बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छी किताबें और अच्छे दिल हर किसी को समझ में नहीं आते। यही वजह है कि अच्छी किताबें अक्सर गिर्द में और अच्छे दिल अक्सर ठोकरों की जद में रहते हैं। मौलाना रूमी का कौल है, किसी ने मौलाना रूमी से पूछा कि मेरा दिल तो बहुत छोटा है और दुनिया का गम बहुत बड़ा, इसे मैं अपने दिल में कैसे समा सकता हूँ? तो मौलाना ने कहा, तुम्हारी आंखें भी तो बहुत छोटी हैं, वो तो सारी दुनिया समा लेती हैं। इंसान दूसरे इंसान को जो सबसे कीमती तोहफ़ा अता कर सकता है वो वक़्त है। इससे कीमती तोहफ़ा इंसान इंसान को नहीं दे सकता। जिस मुआशरे में गोश्त खोर दरिंदे पाए जाते हों, वहाँ अपनी बच्चियों के लिबास की तरफ ख़ास तवज्जो देनी चाहिए। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा नाम बाकी रहे तो अपने बच्चियों को अच्छे इखलाक सिखाओ। किसी से मोहब्बत का बेहतरीन तरीका ये है कि उसे हमेशा अपनी दुआओं में याद किया जाए। दुश्मनों से ज़्यादा हमारे वो दोस्त ख़तरनाक हैं जो मुनाफिकाना अंदाज में हमारे जज्बात से खेलते हैं। मौलाना रूमी। जो शख्स रूखी सूखी खाकर भी मुतमिन रहता है वो सबसे ज़्यादा दौलतमंद है, क्योंकि इत्मीनान फितरत की सबसे बड़ी दौलत है। सुकरात। सब्र करो वहाँ भी जहाँ सब्र करना नामुमकिन हो, तो कुल रखो उस पे, फिर देखो अल्लाह तुम्हारे लिए कैसे रास्ते खोलता है। बेशक वो सब्र करने वालों के साथ है। रिज़्क और मौत का खौफ न रखो, ये इख्तियार सिर्फ अल्लाह के पास है। बेशक ना कोई तुम्हारा रिज़्क छीन सकता है और ना ही मौत दे सकता है सिवाय अल्लाह ताला के। बेशक 1000 काबिल इंसान मर जाने से उतना नुकसान नहीं होता जितना कि एक अहमक के साहिब इख्तियार होने से होता है। लोग क्या कहेंगे, ऐसी घटिया सोच है जो अल्लाह का डर निकाल के लोगों का खौफ ज़हन पर गालिब कर देती है। मौलाना रूमी। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। मौलाना रूमी। दुनिया नसीब से मिलती है और आखरत मेहनत से, लेकिन लोग मेहनत दुनिया के लिए और आखरत को नसीब पर छोड़ देते हैं। इमाम गजाली। अगर तुम्हें जिंदगी की हकीकत मालूम हो जाए तो बेशक तुम कोई और साथी न चुनोगे सिवाय अल्लाह और उसकी मोहब्बत के। मौलाना रूमी। जब दुनिया तुम्हें घुटनों के बल गिरा दे तो समझ लो कि ये दुआ मांगने का बेहतरीन वक़्त है। मौलाना जलालुद्दीन रूमी। जन्नत और दोज़ख के बारे में फ़िक्रमंद रहना छोड़ दो, क्योंकि जन्नत और दोज़ख यही हैं। इसी लम्हा मौजूद में जब भी हम मोहब्बत महसूस करते हैं, जन्नत का एक जीना तय करते हैं, और जब भी नफ़रत, हसद और झगड़े में पड़ते हैं, दोज़ख की लपेटों की जद में होते हैं। कल मैं एक चुस्त व चालाक और नासमझ नौजवान था। मेरा ख्याल था मैं सारी दुनिया को बदल डालूंगा। ये कोई बड़ी बात नहीं। आज मैं एक थका हुआ समझदार बूढ़ा आदमी हूँ। मेरा ख्याल है मैं खुद को बदल डालूं, ये भी बहुत बड़ी बात है। हज़रत शाह शम्स तबरेज़। उस्ताद मोहतरम मौलाना रूमी। शैतान को बाहर मत देखो बल्कि अपने अंदर तलाश करो। शैतान कोई ऐसी गैर मामूली कुव्वत नहीं जो तुम पर बाहर से हमलावर होती है, बल्कि तुम्हारे अंदर से उभरने वाली एक मामूली सी आवाज़ का नाम है। चालाकी और धोखे की फिक्र मत करो। अगर कुछ लोग तुम्हें जाल में फांसने की कोशिश करते हैं और तुम्हें इज़ा पहुंचाते हैं तो अल्लाह भी उनको जाल में फंसा रहा है। कुआं खोदने वाले कुएं में गिर जाते हैं। कोई बुरा आदमी सजा पाए बगैर नहीं रहता और अच्छाई जजा पाए बगैर नहीं होती। हक पर यकीन रखो,
اور باقی جو ہوتا ہے اسے ہونے دو۔ کیا تم نے کبھی ایک بیج کو زمین پر گرتے دیکھا جو نئی زندگی کے ساتھ نہ اگا ہو؟ تو پھر تمہیں اس بیج پر کیوں شکوہ ہے جس کا نام انسان ہے؟ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں، انسان دنیا میں بہت سے برے کام مختلف قسم کے خوف کی وجہ سے کرتا ہے۔ اگر خدا کی مدد پر یقین کامل ہو جائے تو انسان لاتعداد برائیوں سے بچ سکتا ہے۔ چکھنا، چھونا، سونگھنا، سننا، دیکھنا، یہ 5 ظاہری حصے ہیں۔ ان کے علاوہ 6 باطنی حصے اور ہیں جو قلب، روح، نفس، سر، خفی اور اخفی ہیں۔ بدن کے حصے ظلمت سے روزی حاصل کرتی ہیں، جبکہ روح کی حصے براہ راست نور سے غذا پاتی ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ۔ آخر میں صرف وہی تمہارے ساتھ رہے گا جس نے تمہاری روح کی خوبصورتی کو دیکھا ہوگا، اور وہ جو تمہارے ظاہر سے متاثر ہوئے ہوں گے چلے جائیں گے۔ دین کیا ہے؟ دین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت کے سوا اور ہے ہی کوئی نہیں۔ بس اب بات کو ختم کرو کہ دین اسلام کیا ہے۔ صرف اور صرف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت سے محبت ہے۔ سادہ، غریب اور بے وقوف لوگوں کے لیے دعا کرنا، کیونکہ یہ امتی ہیں، اور ان کا خیال رکھنا، ان کی بخشش کی دعا کرنا۔ شکاری پرندے جیسی آوازیں اس لیے نکالتا ہے کہ پکڑنے والے پرندے کو دھوکہ دے۔ وہ پرندہ اپنی ہم جنس کی آواز سنتا ہے اور پھنس جاتا ہے۔ اسی طرح مکار درویش کا روپ بھر کر خالق اللہ کو پھانستے ہیں۔ کمینی لوگ فقیروں کے الفاظ چرا لیتے ہیں تاکہ بھولے بالے لوگوں کو ان سے پھانسا جا سکے۔ کبھی سنا ہے کیا کہ انسان کو اس کی عاجزی لے ڈوبی ہو؟ انسان کو اس کا تکبر لے ڈوبتا ہے۔ مولانا رومی۔ خدا تمہیں پہچان لیتا ہے چاہے تم کوئی بھی پردہ اوڑھ لو۔ جو تم نہیں کہتے وہ اسے بھی سنتا ہے۔ مولانا رومی۔ جو خدا سے ڈرتا ہے اور تقوی اختیار کرتا ہے اس سے جن اور انسان سب ڈرتے ہیں، اور جو بھی اس کی طرف دیکھے گا اس پر اس مرد حق کی ہیبت غالب ہوگی۔ رومی سے کسی نے پوچھا کون سی موسیقی یعنی میوزک حرام ہے؟ رومی نے جواب دیا، عبیروں کے برتنوں میں چمچ کی وہ کھنک جو غریب اور بھوکے کے کانوں تک پہنچتی ہو۔ مولانا رومی۔ لوگوں کے خدا سے رابطے کے طریقے پر انہیں مت پرکھو، ہر کسی کی عبادت کا اپنا طریقہ ہے۔ خدا ہمارے الفاظ نہیں دیکھتا بلکہ ہمارے دلوں کی گہرائی میں جھانکتا ہے۔ مذہبی تقریبات اور رسومات سے فرق نہیں پڑتا بلکہ یہ کہ ہمارے دلوں میں خلوص ہے کہ نہیں۔ حضرت شمس تبریز۔ اس دنیا کے اندر میں ایک اجنبی ہی رہا، میں اس کی زبان نہ سمجھ سکا اور یہ میری خاموشی نہ سمجھ سکی۔ مولانا رومی۔ تمہارا کام محبت کی تلاش کرنا نہیں ہے بلکہ اپنے اندر ان رکاوٹوں کو تلاش کرنا ہے جو تم نے محبت کے خلاف کھڑی کی ہیں۔ مولانا رومی۔ انسان کو اس کے اخلاق اور اس کے کارناموں سے پہچان، محض صورت اور بڑے نام سے دھوکہ نہ کھا۔ 2 باتیں عقل کا عیب ہیں، کہنے کے وقت چپ رہنا اور چپ رہنے کے وقت بولنا۔ جب شیاطین دل کی بات کو جان لیتے ہیں تو اولیاء اللہ کیوں نہیں جان لیں گے؟ اگر انسان خود ان کمالات سے محروم ہے تو اولیاء اللہ کو تو محروم نہ سمجھے۔ اپنی اس خامی کو ڈھونڈو جو تمہیں کامیاب نہیں ہونے دیتی۔ قاسم علی شاہ۔ دنیا کو دھوکے کا گھر اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر حقیقتیں الٹی نظر آتی ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی۔ تیری داڑھی تیرے بعد پیدا ہوئی مگر سفید ہو گئی، اور تو ابھی تک ویسے کا ویسا کالا ہے۔
ہم محبت کی چاہے جتنی بھی اچھی وضاحت کر لیں، لیکن جب ہم محبت کرتے ہیں تو ہمیں ہر وضاحت نامکمل لگتی ہے۔ مولانا جلال الدین رومی۔ عاشق کی عید محبوب کا دیدار ہے، اور یہ دیدار اسے دنیا میں 2 مرتبہ نصیب ہوتا ہے۔ پہلی بار جب اس کی ماں مرتی ہے، اور دوسری بار جب وہ خود مرتا ہے۔ مولانا جلال الدین رومی۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینکس فی امان اللہ۔